اس فلم کا ایک ہمارا آبجیکٹیو یہ بھی ہے کہ مین آبجیکٹیو یہ ہے کہ لوگ اس فلم کو دیکھ کے جانیں کہ ویگرز کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, اسپیشلی جو لوگ پاکستان میں ہیں اور ان کے ارد گرد ملکوں میں ہیں, ان کو پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے مگر اتنے لیول پہ نہیں پتہ, کیونکہ جو پاکستانی میڈیا ہے وہ اتنا زیادہ رپورٹ نہیں کرتی ہے, بہت بہت منیمل رپورٹ کرتی ہے, بہت سرفیس پہ. تو امید یہی ہے کہ اس فلم سے لوگ اس ایشو کے اوپر آگاہ ہوں گے اور کچھ کریں گے.